السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى جميع من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا زُيعت الأمانة فانتظر الساعة قالقی فراۃ يا رسول اللہ قالد المرغیر فنت راہل بخاری رب استطعت وما توفيقي اللہ, اللہ بالله معزز محترم حاضرین مدلس دینی اور اسلامی بھائیو آج کے درس کا عنوان ہے قیامت کی ایک ایسی نشانی جو ظاہر ہو چکی صحیح بخاری کی حدیث نمبر ایک سو چھبیس ہے راوی حدیث ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ انہو ہیں. انہوں نے بیان کیا کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فن السَّعَةِ جب امانت ضائع کی جانے لگے تو قیامت کا انتظار کرو صحابہ اکرام نے پوچھا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم امانت کے ضائع ہونے کا کیا مطلب ہے امانت کس طرح سے ضائع کی جائے گی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب معاملات کو نا اہلوں کے حوالے کر دیا جائے جو جس کا اہل نہ ہو اس کو وہ ذمہ داری دے دی جائے جو جس منصب کے لائق نہ ہو اس کو اس منصب کا حق دار بنا دیا جائے تو قیامت کا انتظار کرو اس حدیث کے اندر ایک ہے لفظ امانت اس امانت کا تذکرہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر بھی فرمایا ہے قرآن مجید میں بھی اللہ رب العالمین نے لفظ امانت کو بیان کیا ہے سورة الاحزاب میں اللہ رب العالمین نے فرمایا اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَا أَنْ يَحْمِلَّهَا وَأَشْفَقْنَا مِنْهَا وَحَمَلَهَا الْإِنسَانِ اِنَّهُ کَانَ ظَلُومًا جَهُولًا بے شک ہم نے اس امانت کو پیش کیا عَلَى السَّمَاوَاتِ آسمانوں پر وَالْعَرْضِ اور زمینوں پر وَالْجِبَال اور پہاڑوں پر فَأَبَيْنَ أَيَّحْمِلْنَهَا آسمانوں نے انکار کر دیا زمین نے انکار کر دیا پہاڑوں نے انکار کر دیا اس امانت کو اٹھانے سے اور اسے ڈر گئے وَحَمَلَهَا الْإِنسَ اور اس امانت کو کس نے اٹھایا انسان نے اٹھایا کال ظلم بے شک انسان بہت بڑا ظالم اور جاہل ہے یعنی اس کو پتا تھا کہ ہم اس ذمہ داری کو نہیں ادا کر پائیں گے تو اٹھانا نہیں چاہیے تھا اور اگر اٹھا لیا تو اس کو ادا کرنا چاہیے تو اس امانت کی تفسیر میں متعدد اقوال ملتے ہیں ابن کثیر رحم اللہ نے ایک قول نقل کیا امانت سے مراد ہر طرح کی ذمہ داریاں ہیں ہر طرح کے فرائض جو بھی ذمہ داری اللہ نے ہم کو دی ہے وہ امانت میں شامل ہے قطع دار رحم اللہ فرماتے ہیں امانت سے مراد دین اور اسی طرح سے فرائض اور تمام کے تمام احکام ہیں اور اسی طرح سے علامہ سعدی رحم اللہ فرماتے ہیں امانت سے مراد ہر طرح کی ذمہ داریاں ہیں چاہے وہ اللہ تعالیٰ کے حقوق سے تعلق رکھتی ہوں اور چاہے بندوں کے حقوق سے تعلق رکھتے ہوں ہر طرح کی ذمہ داری اس میں آ جاتی ہے ذمہ داری کا تعلق اللہ کے حق سے ہو یا بندوں کے حق سے ہو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس حدیث کے اندر جو اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب معاملات کو نااہلوں کے حوالے کر دیا جائے تو تم قیامت کا انتظار کرو بہت سارے لوگ یہ سوچتے ہیں کہ اس سے مراد صرف حکومت اور عمارت ہے صرف حکومت اور عمارت نہیں بلکہ ساری ذمہ داریاں اس میں شامل ہے چھوٹی بڑی ہر طرح کی ذمہ داری اس میں شامل ہے جو آدمی جس ذمہ داری کو قبول کرتا ہے یا اللہ نے اس پر وہ ذمہ داری دی ہے اگر وہ ادا نہیں کرتا تو گویا وہ اس میں شامل ہے تو صرف حکومت اور امارت مراد نہیں ہے بہت سارے لوگ اس کو یہی تک بیان کرتے ہیں کہ نہ اہل لوگ ہو جائیں گے یعنی نااہلوں کو ذمہ داری دی جائے گی یا نہ اہل لوگ خلیفہ ہو جائیں گے یا حاکم بن جائے گی ہر طرح کی ذمہ داری اس میں شامل ہے دوسری بات یہ کہ یہ معاملات نا اہلوں کے ہاتھوں میں کیوں جائیں گے معاملات نا اہلوں کے ہاتھوں میں کیسے جائیں گے اس کے دو بنیادی اسباب ہوں گے پہلا سبب یہ کہ صالح اور باصلاحیت افراد کی اکثریت وفات پا جائے گی جو اچھے لوگ ہوں گے اور صلاحیت مند ہوں گے ان کی وفات ہو جائے گی اور نااہلوں کی اکثریت باقی رہ جائے گی اور دوسرا سبب یہ ہوگا کہ جو صلاحیت مند نہیں ہوں گے جن کے پاس اس ذمہ داری کو قبول کرنے کی صلاحیت نہیں ہوگی ملکہ نہیں ہوگا وہ خود اپنے دنیاوی یا ذاتی مفادات کے لیے آگے بڑھ کر اس کو قبول کریں گے اس لیے یہ معاملات نہ اہلوں کے حوالے ہو جائیں گے اس کے بعد ایک اہم بات یہ ہے کہ جو معاملات نہ اہلوں کے حوالے ہو جائیں گے وہ اس کو صحیح معنوں میں ادا نہیں کر پائیں گے ادا اس لیے نہیں کر پائیں گے کہ انہوں نے خود اس کو مانگ کر لیا ہوگا اور صحیح بخاری اور مسلم کی روایت ہے عبد بن الصورہ رضی اللہ تعالیٰ راوی حدیث ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں نصیحت کی تھی کہ اے عبد الرحمن تم کبھی امارت کو طلب نہ کرنا امارت کو خود سے طلب نہیں کرنا اگر تم کو لوگ امیر بنا دیں تمہاری صلاحیت کو دیکھ کر تمہاری کوالٹی کو دیکھ کر تمہاری اخلاق کو دیکھ کر تمہارے اندر کسی صلاحیت کا کا اظہار ہونے کی وجہ سے ظاہر ہونے کی وجہ سے صلاحیت کی وجہ سے تو اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کرے گا لیکن اگر تم خود آگے بڑھ کر کے کسی ذمہ داری کو قبول کرو گے اور تم اس کے لائق نہیں ہوگے تو تمہاری مدد نہیں کی جائے گی یہ بہت بڑا مسئلہ ہے میرے بھائیوں آج کل بہت سارے لوگ اپنے دنیاوی فائدے کے لیے دنیاوی مفادات کے لیے ذمہ داریوں کو قبول کرتے ہیں چاہے وہ کسی مسجد کی ذمہ داری ہو مدرسے کی ذمہ داری ہو ادارے کی ذمہ داری ہو کسی کمپنی کی ذمہ داری ہو لیکن ان کا مقصد اصلاح نہیں ہوتا ہے. ان کا مقصد صرف ذاتی فائدہ ہوتا ہے جس کی وجہ سے معاملات بگڑ جاتے ہیں ورنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نصیحت کرتے ہوئے کہا تھا کہ عبد الرحمٰن تم خود ذمہ داری کو قبول نہیں کرنا تم اگر خود قبول کرو گے اور تمہاری نیت میں فطور پایا جائے گا تو معاملات کو تم صحیح معنوں میں ادا نہیں کر پاؤ گے ذمہ داری کو ادا نہیں کر پاؤ گے اور اگر تم کو خود سے لوگ دیں گے تمہاری صلاحیت کا اعتبار کرتے ہوئے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمہاری مدد کی جائے گی اور اس کے بعد ایک اہم بات یہ کہ ہم میں سے ہر شخص ذمہ دار ہے چاہے چھوٹی ذمہ داری ہماری ہے چاہے بڑی ذمہ داری ہے ہمیں اپنی ذمہ داریوں کا خیال کرنا چاہیے اگر ہم اپنی ذمہ داری کو صحیح معنوں میں ادا نہیں کریں گے تو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سوال کرنے والا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل رائل و کلر تم میں سے ہر شخص ذمہ دار ہے اور اس سے اس کی ذمہ داری کے بارے میں سوال کیا جائے ابھی رمضان کا مہینہ گزرا ہم سب نے کتنی بار اللہ سے دعائیں مانگی ہوں گی ربنا ظلمنا انفسنا تغفل لنا وَترحمنا مِنَ الْخَاسْرِينَ اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے ہماری طرف سے جو ظلم ہوا اس کو معاف کر دے ہماری نافرمانیوں کو معاف کر دے اور اللہ نے کتنے لوگوں کے گناہوں کو معاف بھی کر دیا ہوگا کتنے لوگوں کے گناہوں کو اللہ نے معاف بھی کر دیا ہوگا تو رمضان کے بعد جو شوال کا مہینہ ہم کو ملا یہ ایک نئی زندگی ہے میرے بھائیو ایمان اور عمل کی نئی زندگی ہے اس لیے ہمیں اس حدیث کو سامنے رکھنا چاہیے اللہ سے دعا رب العالمین ہم سب کو اپنی ذمہ داریوں کا احساس کرنے اور اسے صحیح معنوں میں ادا کرنے کی توفیق ادا فرما تاکہ آنے والا ہمارا جو سال ہے وہ صحیح معنوں میں قرآن السنت کی روشنی میں ہم گزاریں اور ہماری طرف سے جو کوتاہیاں ہوئی ہیں رب العالمین معاف کر دے اور اگلی جو زندگی ہے ہمیں ایمان اور عمل صالح کی زندگی گزارنے کی توفیق ادا فرما ایمان کے ساتھ موت نصیب فرماین صلی اللہ علیہ نبی کریم علیکم و رحمۃ اللہ